تلنگانہ ریاست میں جاری پرجا پالانہ پروگرام کے دوران درخواستیں داخل کرنے سے محروم افراد کو ایک اور موقع دیا جائے گا۔ چیف سیکرٹری سانتھی کماری نے کہا کہ ہر چار مہینے میں ایک بار پرجا پالانہ پروگرام کا انعقاد ہوگا۔ پرجا پالانہ پروگرام کے دوران عہدیداروں کو عوام سے 57 لاکھ درخواستیں وصول ہو چکی ہیں۔ بیشتر درخواستیں 6 ضمانتوں سے تعلق رکھتی ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ پرجا پالانہ پروگرام ختم ہونے میں صرف 2 دن باقی ہیں اور جمعرات کے روز یعنی 4th روز بھی درخواستوں کے ادخال کے لیے کاؤنٹرز پر عوام کی لمبی لمبی قطاریں دیکھی گئی۔ دریاسنا چیف سیکرٹری نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ موجودہ طور پر پرجا پالانہ پروگرام میں درخواستیں داخل کرنے سے محروم افراد کو درخواستیں داخل کرنے کے لیے ایک اور موقع دیا جائے گا اور 17 جنوری تک ڈیٹا انٹری کا عمل پورا کرنے کے انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے ضلع کلکٹرز کو ہدایت جاری کی ہے کہ وہ درخواست فارم کی وصولی کا عمل ختم ہونے کے بعد ڈیٹا انٹری کا کام مکمل کرنے کے انتظامات کریں۔